السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ معزز ناظرین کرام، امید کرتے ہیں آپ سب خیر و عافیت سے ہوں گے۔ چھینک اور جمائی کے آداب۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، چھینک اللہ کی طرف سے ہے اور جمائی شیطان کی طرف سے ہے۔ اگر کسی کو جمائی آئے تو وہ اپنا ہاتھ منہ پہ رکھ لے، اس لیے کہ جب جمائی لینے والا آہ آہ کہتا ہے، اس طرح کی عموماً آوازیں آتی ہیں، تو اس کے منہ کے اندر شیطان ہنستا ہے۔ بس اللہ تبارک و تعالی چھینک کو پسند کرتا ہے اور جمائی کو ناپسند کرتا ہے۔ لہٰذا جب جمائی لینے والا آہ آہ کہتا ہے تو شیطان اس کے منہ کے اندر سے ہنستا ہے۔ اس لیے ہم سب کو چاہیے کہ جب بھی آپ کو جمائی آئے تو بائیں ہاتھ کو الٹے کر کے اپنے منہ پر رکھ لیں، کیونکہ یہ شیطان کی طرف سے ہے۔ اور جب آپ کو چھینک آئے تو چھینکنے کی دعا پڑھنی ہے۔ کیا کہیں گے آپ؟ الحمدللہ، اللہ کا شکر ہے۔ تو سننے والا جواب دے گا، یرحمک اللہ، اللہ تم پر رحم فرمائے۔ پھر چھینکنے والا اس کو کہے، یہدیکم اللہ ویصلح بالکم، اللہ تم کو ہدایت دے اور تمہاری حالت درست فرمائے۔ یہ چھینکنے کی دعا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو اس پر عمل کی توفیق نصیب فرمائے۔